पिंक स्टैंप निश्ता तो वीज़ा निश्ता। If I am here standing in front of you, you can be the next one. अस्सलामुअलैकुम ऑल नाजरीन, एक दफ़ा फिर जलीस मिर्ज़ा आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, जिस तरह वेटनरी प्रोफेशन में DVM 5 साल डिग्री वाले बहुत ही आम किरदार अदा करते हैं, इसी तरह पैरावेट्स जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं पाकिस्तान की मईशत में। जो 2 साल वाले डिप्लोमे वाले लड़के होते हैं ये बहुत ज़्यादा फील्ड में मेहनत करते हैं, काम करते हैं, इसीलिए उनकी प्रैक्टिस बाज़ DVM डॉक्टरों से ज़्यादा बेहतर होती है। आज हम बात करेंगे कि LAD के लड़कों को अपनी डिग्रियां अटेस्ट कैसे करवानी है मुत्तहदा अरब इमारात, दुबई या गल्फ कंट्रीज के अंदर जाने के लिए। तो उसी तरीके से मैं आपको ये बताता चलूं कि सबसे पहला जो आपने काम करना है वो है अटेस्टेशन ऑफ योर मैट्रिक। आपने सबसे पहले अपने मैट्रिक की डिग्री को अटेस्ट कराना है और वो आप करवाएंगे IBCC। IBCC वो मुस्तनद इदारा है जो मैट्रिक और FSC की डिग्रियां टेस्ट करता है। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मुतलका बोर्ड जाएंगे जहाँ से आपने मैट्रिक की होगी। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने, अगर आपने FSC की हुई है तो ये एक प्लस है। मैट्रिक मैंने की मुल्तान बोर्ड से, मैं मुल्तान बोर्ड के अफ्तर जाऊंगा और उनको कहूँगा कि मैंने अपनी डिग्री को बैरून मुल्क जाने के लिए वेरिफिकेशन करवानी है, तो वो आपसे कहेंगे कि अपनी जो डिग्री है वो आप यहाँ पे लाइए और कुछ फ़ीस होती है, हर बोर्ड की अलग फ़ीस होती है। वो 2 सील्ड एनवेलप करेंगे, एक एनवेलप के अंदर आपको थमा देंगे डिग्री और एक एनवेलप को खुद जो है वो IBCC के दफ्तर सेंड कर देंगे। ये आपकी मर्ज़ी है, आप IBCC के दफ्तर जाना चाहते हैं लाहौर, आप IBCC के दफ्तर जाना चाहते हैं बहावलपुर, ये आपकी मर्ज़ी है। वो आपको कहेंगे आप बताएं आप कहाँ से करवाना चाहते हैं। तो इसी तरीके से फिर आप अपना वो सील्ड एनवेलप लेकर जो आपने खोलना नहीं है और IBCC के दफ्तर चले जाएंगे। जब आप IBCC के दफ्तर जाएंगे तो इस तरह से आपकी वहाँ से मेरे ख्याल में सुबह सुबह आप जाएंगे, वहाँ नेशनल बैंक का चलान भरेंगे, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे और शाम के टाइम आपको जो डिग्री आपकी वो वापस मिल जाएगी। तो याद रखिएगा कि आपको सुबह सुबह जाना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान से तालीम याफ्ता लोगों का बहुत ज़्यादा इनखला शुरू हो चुका हुआ है, क्योंकि हर बंदा अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए बाहर जाना चाहता है। तो आप जितनी जल्दी जाएंगे आपका काम उतनी जल्दी हो जाएगा। अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज, मेक योर लाइफ हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, ये आपने बात सुनी होगी। तो इसी तरीके से अच्छा, जब आपका IBCC हो जाएगा, अब आपने किया हुआ LAD का डिप्लोमा, वो चाहे आपने किया हुआ है युवास से, घोड़ा अस्पताल से, वो चाहे आपने किया हुआ है रिफा कॉलेज ऑफ वेटनरी साइंसेज लाहौर से, या आपने किसी भी इदारे से किया हुआ है, तो इसका सिंपल सा हल है। सबसे पहले आप अपना डिप्लोमा वेरीफाई करवाएंगे अपने उस इदारे से जहां से आपने डिग्री या डिप्लोमा किया हुआ है। नंबर 1, ये अटेस्टेशन कराने के बाद अब आपने क्या करना है? अब आपने ये करना है कि आपने किसी भी DLO से, जो डिस्ट्रिक्ट लाइफ स्टॉक ऑफिसर है, उससे जाकर मोहर लगवानी है, स्टैंप करवानी है, अटेस्टेड बाय, उसके साइन और नीचे उसकी मोहर। उसके बाद आपने जो आपने मैट्रिक अपनी IBC से करवा ली होगी वो, और FSC अगर आपकी है तो प्लस है, प्लस आपकी ये डिग्री आपने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर पाकिस्तान से करवानी है। पहला स्टेप IBCC से आपकी मैट्रिक की डिग्री, दूसरा स्टेप रिफा या किसी भी इदारे, यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज लाहौर या जिधर से आपने डिग्री की होगी वहाँ की वेरिफिकेशन, प्लस DLO के आपकी डिप्लोमे के ऊपर दस्तखत, और फिर वो डॉक्यूमेंट प्लस आपका ये मैट्रिक वाला डॉक्यूमेंट, दोनों मिला के मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर पाकिस्तान से अटेस्टेशन होगी। जब आप मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर पाकिस्तान से ये अटेस्टेशन करवा लेंगे, फिर यही दोनों डॉक्यूमेंट्स आपने UAE एम्बेसी इस्लामाबाद से अटेस्टेशन करवानी है। UAE एम्बेसी इस्लामाबाद से अटेस्टेशन कराने के लिए ये लाजमन होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर पाकिस्तान से मैट्रिक और डिप्लोमा आपका अटेस्ट हो चुका है कि नहीं। तो ज़रा बात को आगे बढ़ाते हैं। और आपको यार एक बात मैंने आपसे करनी है, चैनल सब्सक्राइब कर दो। तुम लोग YouTube चैनल नहीं सब्सक्राइब करते, खाली वीडियो देखते रहते हो और एंजॉय करते रहते हो, ये काम नहीं है भाई। मोटिवेशन के लिए ये भी ज़रूरी है कि मुझे भी मोटिवेशन चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो यार, है, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करो, इसमें आपके पैसे नहीं लगेंगे। हो गया
IBCC میٹرک ہو گئی, منسٹری آف فارن افیئر سے آپ کے یہ سارے ڈاکومنٹس ہو گئے. پھر اب آپ نے UAE ایمبیسی اسلام آباد جانا ہے. اس کے بہت سارے طریقے ہیں, آپ ساشا ہے, جیری ہے, آپ ان کے تھرو بھی کروا سکتے ہیں, لیکن میں آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا کہ وہ جو 10-15 دن لگاتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ جائیں اسلام آباد. 12 کہو شٹل سروس ایریا ہے, وہ اسپیشلی اس لیے بنایا گیا ہے کہ جو لوگ کسی بھی ایمبیسی کے اندر جانا چاہتے ہیں اپنا کام کروانے کے لیے, ڈگریاں ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے لیے یا اور بھی کسی کام کے لیے, تو وہ اسی طرح 12 کہو شٹل سروس ایریا کے اندر جائیں گے. 12 کہو شٹل سروس ایریا میں جائیں گے. یاد رکھیے گا کہ آپ کی میٹرک کی سند اور آپ کا جو ڈپلوما ہے اس کی فوٹو کاپیاں آپ کے پاس ہوں, آپ کے ID کارڈ کی فوٹو کاپیاں آپ کے پاس ہوں, اور کوئی غیر ضروری چیز نہیں لے کے جانی. صرف آپ نے وہاں پہ لے کے جانے ہیں ڈالرز. $41 فیس ہے پر پیج, تو آپ کو $82 چاہیے ہوں گے میٹرک کے لیے, $41 اور $41 آپ کو چاہیے ہوں گے LLD کے ڈپلومے کے لیے. تو آپ وہاں پہ جائیں گے, کوئی غیر ضروری چیز نہ لے کے جائیں, کیونکہ وہ کوئی بھی چیز آپ کو وہاں پہ ایکسٹرا نہیں لے کے جانے دیں گے. موبائل فونز تک وہ جو ہے آپ سے سائڈ پہ رکھوا دیں گے. خیر وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, وہاں پہ پراپر سسٹم ہے, میکانزم ہے, ٹینشن مت لیں, کوئی مشکل نہیں ہے. $1000 ان کی فیس ہوتی ہے اندر, وہ جس کے تھرو آپ کو لے کے جاتے ہیں اندر شٹل کے تھرو. تو اگر آپ 2 لوگ ہیں تو 2000 لے لیں گے. دبئی ایمبیسی جو ہے وہ 9 بجے کھل جاتی ہے, سوموار, منگل, بدھ, جمعرات, جمعہ 5 دن کام کرتی ہے. ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے, لیکن جمعے کو ان کی ٹائمنگ 1 بجے تک ہوتی ہے. لیکن آپ نے بھائی پھر وہی بات ہے, اگر کام کرنا ہے تو پھر صبح جائیں. 8:30 بجے تک آپ جو ہے وہ 12 کہو شٹل سروس ایریا میں پہنچ جائیں. وہاں پہ پہنچنے کے بعد آپ اپنے ڈاکومنٹس لے کے اندر چلے جائیں. آپ کا ID کارڈ آپ کے پاس مسٹ ہونا چاہیے, آپ کا پاسپورٹ آپ کے پاس مسٹ ہونا چاہیے. پاسپورٹ نہیں تو کوئی UAE ایمبیسی دی اٹیسٹیشن نہیں, پاسپورٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے. اگر پاسپورٹ ہوگا تو یہ کام ہوگا. پھر آپ لوگ چلے گئے وہاں پہ. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ اندر جائیں گے, وہاں پہ وہ آپ سے ساری چیزیں وغیرہ رکھوا لیں گے اور آپ کو ایک کارڈ دیں گے. ہائیس یا وین آپ کو لے کے جائے گی. وہاں پہ آپ لوگوں کو 15 منٹ سے 20 منٹ کے اندر باری جو ہے وہ اٹیسٹیشن کر کے UAE ایمبیسی کا ٹھپا مار کے اور وہ آپ کو واپس بھیج دیں گے باہر. اب آپ نے بلو سٹیمپ جو UAE ایمبیسی کا ٹھپا ہے وہ پاکستان سے لگوا لیا ہے. اب کیا چاہیے, اب چاہیے آپ کو پنک سٹیمپ, پنک ٹھپا. تو وہ پنک ٹھپا آپ کا یہاں UAE کے اندر آ کے لگے گا. وہ یا آپ کا کوئی دوست جاننے والا ہے تو آپ اس کو ڈگری کوریئر کر دیں, وہ یہاں سے لگوا دے گا. تو جو یہاں پہ چارجز ہیں وہ میرے خیال میں 150 درہم ہے پر پیج کے. یہاں پہ آپ کو DVM کی ڈگری, DVM کہہ رہا ہوں, LLD کی ڈگری کروانی ہوگی اٹیسٹ. آپ LLD کی ڈگری اٹیسٹ کروا لیں گے یہاں سے, اور وہ آپ لگوا لیں گے, کیا کہتے ہیں اسے, پنک سٹیمپ لگوا لیں گے. پنک سٹیمپ لگوانے کے بعد اس بیس کے اوپر جو ہے نا, جہاں بھی آپ کو نوکری ملے گی تو ویزا لگے گا. اگر پنک سٹیمپ نہیں ہے, پنک سٹیمپ نشتہ تو ویزا نشتہ. اگر پنک سٹیمپ نہیں ہے تو ویزا نہیں لگے گا. تو یاد رکھیے, the first step what I have said to you is IBCC میٹرک. اگر کسی کی FSC ہے وہ اس کا پلس پوائنٹ ہے, FSC کی بھی وہ کروا لے. ایک ہی دفعہ پیسے لگتے ہیں, پھر انسان نے ساری زندگی کمانے ہوتے ہیں, اس لیے کنجوسی مت کرنا. نمبر 2 سٹیپ, فرسٹ سٹیپ IBCC ہو گیا. نمبر 2 اس کے بعد آپ کی ڈپلوما ویریفائی یونیورسٹی سے ہو گیا. اس کے بعد آپ کا DLO سے دستخط ہو گئے, منسٹری آف فارن افیئر پاکستان سے آپ کا ڈپلوما اٹیسٹ ہو گیا. اب میٹرک, FSC اگر ہے تو پلس ڈپلوما, یہ آپ UAE ایمبیسی لے کے جائیں گے. آپ نے میٹرک بھی منسٹری آف فارن افیئر پاکستان سے کروانی ہے. UAE ایمبیسی آپ کا کوئی کاغذ تب تک ٹیسٹ نہیں کرے گی جب تک منسٹری آف فارن افیئر پاکستان کا اوپر ٹھپا نہیں لگا ہوا ہوگا. تو یہ سمپل سا طریقہ ہے یار, اس میں تو کوئی مسئلے والی بات ہی نہیں ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے, مجھے پتہ لگے کہ یار واقعی ویڈیو شیئر ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ پھر LLD والوں انشاءاللہ جابز کے والے سے بھی بتاؤں گا کہ کیسے جاب سرچ کرنی ہے. DVM والوں کو, فارمیسی والوں کو, فزیوتھراپی والوں کو, سب کو انشاءاللہ انفارمیشن دوں گا, کیونکہ ناؤ آئی ہیو چوزن دس پروفیشن. الحمدللہ میں نے یہ پروفیشن چوز کر لیا ہے ٹو گائیڈ پیپل, ٹو موٹیویٹ پیپل. اور میری عادت نہیں ہے کہ میں کسی کو ڈی موٹیویٹ کروں. ذلت, عزت, یہ سب کچھ میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے. آج اگر ڈاکٹر جلیس مرزا دبئی میں ہے نا تو وہ اس رب کی ذات کی وجہ سے ہے. آج سے 4-5 مہینے پہلے مجھے بھی نہیں اندازہ تھا کہ things will grow so quickly for me. تو الحمدللہ اس رب کا شکر ہے جس نے یہ دنیا بنائی, جس نے یہ آپ کو عزت دی, جو غفور ہے, جو رحیم ہے, جو مالک ہے. بندہ کوئی کسی کا رزق نہیں چھین سکتا. 25-30 ہزار روپے کمانے سے بہتر ہے کچھ کرو یار, کچھ کرو, نکلو.
کوشش کرو. اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. میں نے بولا یہ سورج ڈھل چکا ہے, غروب آفتاب ہو چکا ہے, تو بہت ساری اپرچونٹیز لے کے غروب ہو چکا ہے. جب یہ صبح کا سورج نکلے گا تو بہت ساری اپرچونٹیز لے کے نکلے گا. تو اس لیے آج نہیں تو کبھی نہیں, آخر کب تک سوچتے رہو گے, ٹک ٹاک پہ ریلز دیکھتے رہو گے اور لوگوں کو دیکھتے رہو گے جو باہر ہیں. انشاءاللہ. تھینک یو. اور اپنا کوئی بھی پوچھنا ہو تو کوئریز جو ہے وہ سینڈ کر دینا انشاءاللہ, اور چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا. تھینک یو.